اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم. دل کی عطا گرائیوں سے بہت مبارک بات پیش کرتا ہوں تمام منتظمین محفل اور دا آرگنائزرز جو ہے بڑے دس بیوٹیفل محفل ولاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ان دس بیوٹیفل ماسک. مے اللہ سبحانہ وتعالی ایکسپٹ دیئر ایفرٹس ان دس بارگاہ اینڈ بلیس دیم ود دا بیسٹ ریوارڈز. اینڈ دس از اے بیوٹیفل دعا فار ایوری ون سٹنگ ہیئر, even for all the reciters of Nazir Park. That may Allah subhanahu wa ta'ala keep us on the Eidah of Allah Hazrat Imam Ahl-Sunnah al-Shia Imam Ahmad Rza Khan alayhi rahmatu rahman. So akhida kya hai ke kaun deta hai dene ko mu chahiye, kaun deta hai dene ko mu chahiye, dene wala hai sachcha, dene wala hai sachcha ہمارا نبی. When we are saying کہ دینے والا ہے سچا ہمارا نبی, تو پھر ہمیں جس نبی سے امید ہے کہ وہ نبی ہمیں عطا فرمائے, ہمیں اس کے فرمان پہ چلنا بھی ہے, عمل بھی کرنا ہے. اور میں تو سمجھتا ہوں کہ جو آقا علیہ السلام کی نعت پڑھتا ہے وہ صرف لفظوں سے نہیں پڑھتا, اس کو عملاً بھی آقا کی نعت کا مصداق ہونا چاہیے. علماء اس بات سے اتفاق کریں گے اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عامل ہونا چاہیے تاکہ اس کا کوئی چہرہ دیکھے تو کہے گی یار یہ سچا عاشق رسول نعت خان. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. میں گزارش کرتا ہوں تمام ماں باپ سے کہ آقا کی بارگاہ میں ایک دفعہ باوردِ بلند علی حضور السلام پیش کر دیجیے, مل کے پڑھیے. صلی اللہ علیہ غير الله.
الله الله sit together la ilaha illallah الله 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 لا إله إلا الله الله الناس اللذي لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله میں حضرت پیر مہرلی شاہ صاحب کے اشعار سے حمد کے بعد آغاز کر رہا ہوں نعت پاک کا اور اس کے بعد کچھ فرمائش بھی ہے اور میں نے اپنے یانگسٹرز کے لیے کچھ انگلش میں بھی اسپیشلی کچھ نعت پیش کرنی ہے تو انشاءاللہ بڑا لطف آئے گا پیر مہرلی شاہ صاحب ہمراہ کی وادی میں بیٹھے ہیں اور کیا کہہ رہے ہیں آج سکھ مترا ما أحسنك ما أكملك
You see.
نعرہ رسالت میرے نبی کا ہر غلام دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے ایک دفعہ تو کہے گا نا یار کہ میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے میں غلام پنجتر مجھے کیوں کر ستائے آپ کے ہوتے ہوئے میں دکھانا چاہتا ہوں پوری دنیا میں کہ یہاں جو پنجتن کے ماننے والے بیٹھے ہیں نا اب جو نام میں لینے لگا ہوں اس ہستی کے نام پہ کیسے قربان ہوتے ہیں ہاں اس ہستی کے نام پہ کیسے فدا ہوتے ہیں میں یہ دکھانا چاہ رہا ہوں ابھی نام آئے گا میرے لبوں پہ تو آپ کی جو اسمائل ہے نا چہرے کی مسکراہٹ ہے وہ بتا دے گی کون ان کا سچا اور پکا غلام ہے میں غلام ابو بکر ہوں یہ میری پہچان ہے میں غلام ابو بکر ہوں یہ میری پہچان ہے حضرت عمر ہوں یہ میری پہچان ہے میں غلام عثمان غنی ہوں یہ میری پہچان ہے آئے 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 اب اس کا نام آ گیا کہ جس کا نام سن کے ویسے ہی عاشق کے وجود میں جذبہ اور ذوق اور شوق بڑھ جاتا ہے دیکھتا ہوں اب کون ہاتھوں کو اٹھا کے کہتا ہے میں غلام مولا علی ہوں یہ میری پہچان ہے میں غلام مولا علی ہوں یہ میری پہچان ہے غم مجھے کیوں کر ستائے آپ کے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے اول میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے غلام نبی خلد میں جا بسے گا جہنم میں نجدی منافق جلے گا اور جو سنی ہے وہ تو ہمیشہ کرے گا رہے گا یوں ہی ان کا چل حضرت یہ فیصلہ ہو گیا جو مردہ کہے تجھ کو وہ مردہ ہے واللہ اس میں کوئی دوسری رائے نہیں جو مردہ کہے تجھ کو وہ مردہ ہے واللہ چاہے وہ قرآن پڑھے
چاہے وہ حدیث نبوی پڑھے لیکن جو مردہ کہے تجھ کو وہ مردہ ہے واللہ. اگلی لائن اعلی حضرت نے کہی ہے میرے کہنے سے نہیں بلکہ نبی کی عزت پہ ان بازوں کو اٹھا کے قربان کر کے کہنا جو اعلی حضرت نے کہا تو زندہ ہے واللہ تو زندہ سارے غلاماں چوں بکری گے شاہ او دی سارے
بولا ماچو بکری ہے شان جنا کعبے دی چھت تے وی دتی ازا او دی سارے کولا ماچو بکری ہے شان بکری ہے شان سبحان اللہ رکھا دا میرے بلال دے ناں تے کس کس دا ہاتھ بلند ہوندا ہے کون فدا ہو کے کہندا سبحان اللہ او میرے آقا دا عاشق ملا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ میرے آقا دا عاشق ملا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بلال تجھ پر نثار جاؤں کہ خود نبی نے تجھے خریدا سبحان اللہ بلال تجھ پر نثار جاؤں کہ خود نبی نے تجھے خریدا نصیب ہو تو نصیب ایسا غلام ہو تو غلام ایسا فلک کے نظاروں
زمین کی بہاروں سبھی دے بنا حضور سرکار کی آمد دلدار کی آمد آقا کی آمد داتا کی آمد مولا کی آمد ملجا کی آمد سب مل کر بولو ذرا جھوم کے بولو پیچھے والوں بھی بولو پیچھے والوں بھی بولو سب مل کر بولو آقا کی آمد داتا کی آمد رؤوف کی آمد مرحبا رحیم کی آمد مرحبا امی کی آمد مرحبا لقبی کی آمد مرحبا ہاتھ اٹھا کر بولو مرحبا ہاتھ اٹھا کر بولو مرحبا لہرا کر بولو مرحبا ذرا جھوم کے بولو مرحبا سب سے اولا ہو والا ہمارا نبی سب سے بالا ہو والا ہمارا نبی